السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین، آج کی اس محفل میں ہم آپ کے سامنے جنگ آزادی میں اہل حدیثوں کا کردار، اس کے تعلق سے کچھ باتیں بتانے جا رہے ہیں۔ سامعین، آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں جب کوئی قوم غلام ہو جاتی ہے تو بدقسمتی سے اس قوم کے ذہن و فکر کی پرواز رک جاتی ہے اور اس کی ہر چیز پر غلامی کی مہر لگ جاتی ہے۔ اس لیے غلام قوم کے افراد اپنے آقاؤں کے نقش پر چلنا، ان کے طرز زندگی کو اپنانا اور ان کی ہر بات کی تائید کرنا اپنا شیوا بنا لیتے ہیں اور اس پر فخر بھی کرتے ہیں۔ ہندوستان جہاں کے باشندے آرام و سکون کی زندگی بسر کر رہے تھے، لیکن انگریزوں نے ان کے لیے چین سکون کا سانس لینا مشکل کر دیا اور ان کی زندگی اجیرن کرنے کے لیے طرح طرح کی تدبیریں اختیار کیں۔ انگریز اپنے مکر و فریب کے ذریعے ہندوستان پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتے رہے۔ اورنگزیب کی وفات کے بعد ملک کے عوام خود آپس میں لڑنے لگے۔ انگریزوں نے اس اختلاف کا پورا فائدہ اٹھایا اور نواب سراج الدولہ کو شکست دے کر پہلے بنگال پر قبضہ کیا اور چند ہی دنوں بعد مدراس اور کلکتہ پر بھی قبضہ کر لیا، حکومت کرنا شروع کر دیا۔ پھر دھیرے دھیرے پورے ہندوستان پر 1865 میں قبضہ کر لیا۔ اس لیے ہندوستانیوں کو اس سیاہ دن کو دیکھنے پر مجبور ہونا پڑا۔ ہندوستان کی تاریخ میں اہل حدیث کا وجود بہت ہی قدیم ہے۔ یہی وہ لوگ تھے جنہوں نے اس دور میں باطل کے مقابلے میں کھڑے ہو گئے۔ ہندوستان کا وہ انقلابی دور جو جنگ آزادی سے متصف ہے، تنگ نظری کی عینک اتار کر تمام حالات کا باریکی سے جائزہ لیا جائے تو صرف ایک جماعت نظر آئے گی جس نے خلوص اور نیک جذبے کے ساتھ انگریزی ظلم کے خلاف آزادی کا جھنڈا لہرایا اور پوری سرگرمی سے جنگ میں شریک رہی، اور بلا شک و شبہ وہ جماعت اہل حدیث نظر آئے گی۔ تاریخ کے سنہرے اوراق علماء اہل حدیث کی بے مثال قربانیوں سے بھرپور ہیں اور ہندوستان کی زمین ان کے خون سے اب تک لالہ زار بنی ہوئی نظر آتی ہے۔ انہوں نے انگریز کی مخالفت میں اپنی جانیں قربان کی، پھانسیوں پر وہ لٹکائے گئے، کالا پانی بھیجے گئے، جیل کی سزائیں کاٹیں، ان کی جائیداد ضبط ہوئیں اور پہروں تک بھوکا پیاسا رکھ کر ان کو مسلسل پیٹا گیا۔ ہندوستان میں جنگ آزادی کی تحریک اور اس کے بانی ہونے کا شرف حجت الاسلام حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ کو حاصل ہے، جنہوں نے ایک طرف ناقابل فراموش دینی خدمات انجام دیں تو دوسری طرف سیاسی میدان میں انگریزوں کے تسلط سے ملک کو نکالنے کے لیے بہت زیادہ کوششیں کیں۔ انہی کے درس و تدریس کا یہ اثر تھا کہ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی نے انگریزی ظلم کے نیچے دبے ہوئے ہندوستانیوں کو جہاد کے لیے آمادہ کیا۔ حضرت مولانا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی وفات کے بعد شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی آپ کے جانشین مقرر ہوئے۔ اس وقت عمر صرف 17 سال تھی۔ یہ اعزاز آپ کو بیٹے ہونے کی بنا پر نہیں بلکہ قابلیت کی وجہ سے ملا۔ اس کا ثبوت آپ کی عظیم الشان خدمات ہیں۔ ہندوستان میں جب طوائف الملوکی کے نتیجے میں چاٹ گام سے لے کر دہلی تک انگریز کا طوطی بولنے لگا، داغدار وطن، میر صادق وغیرہ کی انگریزوں کے ساتھ خفیہ سازش کے نتیجے میں شہید ٹیپو سلطان کو شرف شہادت حاصل ہوئی، یہ مرد مجاہد 4 مئی 1791 کو جاں بحق ہوا۔ 1803 میں جب دہلی پر انگریز کا قبضہ ہو گیا
نازک حالات میں مسلمان مختلف الخیال ہو گئے، کوئی انگریز سے جہاد حریت کو ناجائز کہتا اور کوئی ناجائز کہتا، لیکن شاہ عبدالعزیز کی دور اندیشی نے انگریزی چال کو بھانپ لیا اور یہ فتویٰ صادر کیا کہ تمام محبان وطن کا فرض ہے کہ غیر ملکی طاقت سے اعلان جنگ کر کے اس کو ملک بدر کے بغیر زندہ رہنا اپنے لیے حرام جانیں، اور ان کی منظم قیادت اور معتقدین میں سے وہ علماء اہل حدیث پیدا ہوئے جنہوں نے انگریز کی اینٹ سے اینٹ بجا دی اور ہندوستان آزادی سے شرف یاب ہوا. ان کے خون سے اب تک ہندوستان کے در و دیوار لالا رنگ نظر آتے ہیں. دراصل آزادی ہند علماء اہل حدیث کی مروحن منت ہے. سب سے پہلے تحریک کو لبیک کہنے والے حضرت مولانا عبدالحی شاہ عبدالعزیز کے بھانچے اور حضرت مولانا شاہ اسماعیل اور حضرت شاہ عبدالعزیز کے بھتیجے اور حضرت شاہ اسحاق شاہ عبدالعزیز کے نواسے تھے. شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ نے ہی مولانا شاہ عبدالحی صاحب کو شیخ الاسلام اور شاہ اسماعیل کو حجت الاسلام کا لقب عطا فرمایا تھا. تحریک شہیدین، جسے ہم تحریک اہل حدیث سے بھی موسوم کر سکتے ہیں، اس کے بارے میں بجا طور پر کہہ سکتے ہیں یہ ہندوستان میں سب سے پہلی اسلامی تحریک تھی جسے شاہ اسماعیل شہید اور سید احمد شہید نے برپا کیا تھا. یہ تحریک خاص کر انگریز کی حکومت کا خاتمہ کرنے اور ہندوستان میں خلافت علی منہاج النبوہ برپا کرنے کے لیے پیدا ہوئی تھی. اس تحریک نے سب سے پہلے ففروا الی اللہ کا نعرہ لگایا. یہ نعرہ کیا تھا؟ ایک بانگ درا تھا جس نے سنا مدہوش ہو گیا، جس پر نظر پڑی وہ اسلام کا خادم بن گیا. جہاد کی دعوت دی گئی تو علماء نے مسند درس چھوڑ دی، اماموں نے مسجد کے مسلح معذوروں کے حوالے کر دیا، مالداروں نے اپنی کوٹیاں چھوڑ دیں، غلاموں نے آقاؤں کو سلام کہہ دیا. لیکن افسوس کہ شہیدین کی تحریک کامیابی کی اتنی منزلیں طے نہ کر پائی جتنی کی توقع تھی. نام نہاد مسلم افغان سرداروں کی غداری کی وجہ سے سانحہ بالا کوٹ پیش آ گیا اور اس راہ حق کے دونوں مجاہد جامع شہادت نوش فرما گئے. 1857 کی تحریک آزادی میں بھی اہل حدیث عالم مولانا عنایت اللہ علی صادق پوری شریک تھے. انہوں نے تاریخ علاقہ سرحد میں محاذ قائم کر کے جنگ شروع کی تھی. مولانا جعفر صاحب تھانے سری کے ہنگامے میں چند ساتھیوں کو لے کر انگریزوں کے خلاف لڑنے کی غرض سے دہلی گئے تھے. نیز 1857 کے بعد سے 1947 تک ملک کی کوئی بھی سیاسی تحریک ایسی نہیں جس میں علماء اہل حدیث نے اور ان کے افراد نے حصہ نہ لیا ہو. ایک طویل فہرست ایسے علماء اہل حدیث کی ہے جن کا جنگ آزادی میں حصہ لینا ایک ناقابل انکار حقیقت ہے. شیخ الکل میاں نذیر حسین محدث دہلوی، جو علماء اہل حدیث کے سرتاج تھے، صرف اہل حدیث ہونے کی بنیاد پر انگریزی مقدمات کے لپیٹ میں آئے. ان کے مکان اور مسجدوں کی تلاشی لی گئی. راولپنڈی کے جیل خانے میں ایک سال تک نظر بند رکھے گئے. در حقیقت انگریز کو کسی تنظیم یا جماعت سے خطرہ تھا تو وہ صرف اہل حدیث ہی کی جماعت اور اس کے علماء و مشائخ تھے، اور اسی وجہ سے راولپنڈی کے جیل میں میاں صاحب پر جبر کیا جاتا تھا کہ وہ ان ارکان و اہل حدیث کے نام ظاہر کریں جو اس باغیانہ تحریک میں شامل تھے، مگر استقلال کا پہاڑ بنے رہے. تحریک آزادی ہند کی یہ جنگ وفا شعاروں اور بے وفاؤں کے مابین تمیز کے لیے ایک کسوٹی تھی. ظاہر و باطن ہر لحاظ سے جو علماء ربانی تھے وہ اپنے بے داغ کردار، بے مثل عزم و استقلال اور جرأت و ہمت کے ذریعے اپنے انقلاب انگیز کارناموں کے ایسے نقوش تاریخ میں چھوڑ گئے جو رہتی دنیا تک یادگار و ناقابل فراموش رہیں گے اور آنے والی نسلوں کے لیے سنگ میل اور مشعل راہ بلکہ مینار نور ثابت ہوتے رہیں گے. صحافت کے میدان میں مولانا ابوالکلام آزاد نے الہلال اور البلاغ کے ذریعے پورے ملک میں ہندوستانیوں کے دلوں کو انگریزوں کے تسلط سے آزاد کرانے کی سوچ بخشی،
اور اسی آزادی ہی کی خاطر مولانا کو بار بار جیل کا منہ دیکھنا پڑا۔ الغرض انہوں نے اس ملک کو آزاد کرانے میں اپنی زندگی وقف کر دی۔ غرض یہ کہ اہل حدیث علماء نے مسلمانوں کو خواب غفلت سے جھنجھوڑا اور ان میں آزادی کا حوصلہ پیدا کیا، جس کے نتیجے میں مسلمانوں نے انگریزوں کی سامراجیت کا خاتمہ کر دیا۔ اور انگریزوں کو اس بات کا اندازہ ہو چکا تھا کہ علماء اہل حدیث ہی قوم کے وہ ستون ہیں جن کے اشارے پر ہر فرد دل و جان قربان کر دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ اس لیے انہوں نے اپنا سامراجی اقتدار قائم کرتے وقت سب سے زیادہ ظلم و ستم علماء حق پر توڑا۔ ہندوستان کو طویل جد و جہد کے بعد آزادی کی نعمت حاصل ہوئی، جس کے لیے مسلمانوں نے زبردست قربانیوں کا نذرانہ پیش کیا، جان و مال کی قربانیاں دیں، تحریکیں چلائیں، تخت دار پر چڑھے، پھانسی کے پھندے کو جرأت اور حوصلہ اور کمال بہادری کے ساتھ بخوشی گلے لگایا، قید و بند کی مشکلیں جھیلیں، حصول آزادی کی خاطر میدان جنگ میں نکل پڑے، آخرکار انگریز ملک سے نکل جانے پر مجبور ہو گئے۔ غیر ملکی حکمرانوں نے اپنے اقتدار کو قائم رکھنے کے لیے طرح طرح کی چالیں چلیں، تدبیریں کی، رشوتیں دیں، لالچ دیے، پھوٹ ڈالو اور حکومت کرو کا اصول بڑے پیمانے پر اختیار کیا، فرقہ وارانہ اختلافات پیدا کیے، حقائق کو توڑ مروڑ کر پیش کیا، آپس میں غلط فہمیاں پھیلائیں، تاریخ کو مسخ کیا، انگریزوں نے ہندوستان کے معصوم باشندوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے اور ناحق لوگوں کو تخت دار پر لٹکایا، ہندوستانیوں پر ناحق گولیاں چلائیں، چلتی ریلوں سے اٹھا کر باہر پھینکا، مگر ان کے ظلم و ستم کو روکنے، غلامی کو گردن سے نکالنے کے لیے بہادر مجاہدین آزادی نے ان کا مقابلہ کیا اور ملک کو آزاد کر کے اطمینان کا سانس لیا۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ تو ہم تمام کو اس ملک کی اور اسلام کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔